बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नादरीन, सबसे पहले हम आपको अपने इस चैनल में खुशामदीद कहते हैं और इंशाअल्लाह आज के सबक में हमने इब्तिदाई कायदे का लेसन नंबर 5 और एपिसोड नंबर 1 इंशाअल्लाह आज हम पढ़ेंगे। और आज जो हम लेसन पढ़ेंगे वो तनवीन का बयान है। तनवीन किसे कहते हैं? तनवीन दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश को कहते हैं, और जिस हर्फ पर तनवीन आ जाए उस हर्फ को मुनव्वन कहते हैं। नाज़रीन, तनवीन नून साकिन होता है जो कलमे के आखिर में आता है, इसलिए तनवीन की आवाज़ नून साकिन की तरह होती है। और नाज़रीन, इनके हिजे कैसे किए जाते हैं आज हम आपको ये बताएंगे। और ये याद रखिए, ज़बर की तनवीन के बाद कहीं अलिफ और कहीं या लिखा जाता है, इसका नाम नहीं लेना चाहिए। आइए इनके हिजे किस तरह किए जाते हैं आपको सिखाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए यहाँ अलिफ लिखा है, ये अलिफ नहीं पढ़ेंगे, इनके हिजे करेंगे ता दो ज़बर तन, ता दो ज़ेर तिन, ता दो पेश तुन, तन तीन तुन, तो दो ज़बर तन, तो दो ज़ेर तिन, तो दो पेश तुन, तन तिन तुन। नादरीन, आप देख रहे हैं ये ता है और ये तो है, इनकी आवाज़ एक जैसी है, मगर इनको पढ़ने में जो फ़र्क है वो ये है कि ता को हम बिल्कुल इजीली पढ़ेंगे यानी बारीक करके पढ़ेंगे, और तो को हम पुर करके यानी मोटा करके पढ़ेंगे, जिसे तजवीद में मुफ़ख्खम कहा जाता है। और ये जो तो है ये ब्लू कलर में है, आप देख रहे हैं। ये हुरूफ मुस्तालिया में से हैं। हुरूफ मुस्तालिया वो हुरूफ हैं जो हर वक्त मोटे करके पढ़े जाते हैं। हमने आपको साबका असबाक में भी बताया, आज हम आपको फिर बता देते हैं। तो ये ता है और ये तो है। आइए दोबारा इस लाइन की मश्क करते हैं। ता दो ज़बर तन, ता दो ज़ेर तिन, ता दो पेश तुन, तन तीन तुन, तो दो ज़बर तन, तो दो ज़ेर तिन, तो दो पेश तुन, तन तिन तुन। अगली लाइन की तरफ चलते हैं। जा दो ज़बर ज़न, जा दो ज़ेर ज़िन, जा दो पेश ज़ुन, ज़न ज़िन ज़ुन। ज़ाल दो ज़बर ज़न, ज़ाल दो ज़ेर ज़िन, ज़ाल दो पेश ज़ुन, ज़न ज़िन ज़ुन। आइए दोबारा इस लाइन की मश्क करते हैं। ज़ा दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो पेश ज़ुन, ज़न ज़िन ज़ुन। ज़ाल दो ज़बर ज़न, ज़ाल दो ज़ेर ज़िन, ज़ाल दो पेश ज़ुन, ज़न ज़िन ज़ुन। आइए अगली लाइन की तरफ चलते हैं। ज़ा दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो पेश ज़ुन, ज़न ज़िन ज़ुन। सा दो ज़बर सन, सा दो ज़ेर सिन, सा दो पेश सुन, सन सिन सुन।
دوبارہ اس لائن کی مشق کرتے ہیں. ضادو زبر ظن، ضادو زیر ظن، ضادو پیش ظن، ظن ظن ظن. سادو زبر ثن، سادو زیر سن، سادو پیش سن، سن سن سن. اگلی لائن کی طرف چلتے ہیں. سین دو زبر سن، سین دو زیر سن، سین دو پیش سن، سن سن سن. صاد دو زبر صن، صاد دو زیر صن، صاد دو پیش صن، صن صن صن. دوبارہ اس لائن کی مشق کرتے ہیں. سین دو زبر سن، سین دو زیر سن، سین دو پیش سن، سن سن سن. صاد دو زبر صن، صاد دو زیر صن، صاد دو پیش صن، صن صن صن. اگلی لائن کی طرف چلتے ہیں. یہ دیکھیں ناظرین، آپ کو شروع میں بتایا گیا کہ الف اور یا آئے تو ان کو نہیں پڑھتے. ان کے ہجے کیسے کرتے ہیں آئیے بتاتے ہیں. دال دو زبر دن، دال دو زیر دن، دال دو پیش دن، دن دن دن. ضاد دو زبر ضن، ضاد دو زیر ضن، ضاد دو پیش ضن، ضن ضن ضن. دوبارہ اس لائن کی مشق کرتے ہیں. دال دو زبر دن، دال دو زیر دن، دال دو پیش دن، دن دن دن. ضاد دو زبر ضن، ضاد دو زیر ضن، ضاد دو پیش ضن، ضن ضن ضن. کاف دو زبر کن، کاف دو زیر کن، کاف دو پیش کن، کن کن کن. قاف دو زبر قن، قاف دو زیر قن، قاف دو پیش قن، قن قن قن. آئیے ناظرین دوبارہ اس لائن کی مشق کرتے ہیں. کاف دو زبر کن، کاف دو زیر کن، کاف دو پیش کن، کن کن کن. قاف دو زبر قن، قاف دو زیر قن، قاف دو پیش قن، قن قن قن. ناظرین یہ کاف باریک پڑھیں گے جسے تجوید میں مرقق کہا جاتا ہے، اور اس قاف کو ہم موٹا کر کے پڑھیں گے.
جسے تجوید میں مفخم کہا جاتا ہے. مفخم یعنی موٹا کر کے پڑھا جانے کو مفخم کہا جاتا ہے. اب یہ کاف ہے اور یہ قاف ہے، یہ قریب المخرج ہیں. اس کو ہم باریک کر کے پڑھیں گے اور اس کو موٹا کر کے پڑھیں گے. آئیے دوسری لائن کی طرف چلتے ہیں. ہا دو زبر ہن، ہا دو زیر ہن، ہا دو پیش ہن، ہن ہن ہن. ہا دو زبر ہن، ہا دو زیر ہن، ہا دو پیش ہن، ہن ہن ہن. آئیے دوبارہ اس لائن کی مشق کرتے ہیں. ہا دو زبر ہن، ہا دو زیر ہن، ہا دو پیش ہن، ہن ہن ہن. ہا دو زبر ہن، ہا دو زیر ہن، ہا دو پیش ہن، ہن ہن ہن. آئیے اگلی لائن کی طرف چلتے ہیں. حمزہ دو زبر ان، حمزہ دو زیر ان، حمزہ دو پیش ان، ان ان. عین دو زبر عن، عین دو زیر عن، عین دو پیش عن، عن عن عن. آئیے دوبارہ اس لائن کی مشق کرتے ہیں. حمزہ دو زبر ان، حمزہ دو زیر ان، حمزہ دو پیش ان، ان ان. عین دو زبر عن، عین دو زیر عن، عین دو پیش عن، عن عن عن. اگلی لائن کی طرف چلتے ہیں. خا دو زبر خن، خا دو زیر خن، خا دو پیش خن، خن خن خن. غین دو زبر غن، غین دو زیر غن، غین دو پیش غن، غن غن غن. دوبارہ اس لائن کی مشق کرتے ہیں. خا دو زبر خن، خا دو زیر خن، خا دو پیش خن، خن خن خن. غین دو زبر غن، غین دو زیر غن، غین دو پیش غن، غن غن غن. آئیے ناظرین آگے پڑھتے ہیں. با دو زبر بن، با دو زیر بن، با دو پیش بن، بن بن بن. میم دو زبر من، میم دو زیر من، میم دو پیش من، من من من. دوبارہ اس لائن کی مشق کرتے ہیں. با دو زبر بن، با دو زیر بن، با دو پیش بن، بن بن بن. میم دو زبر من، میم دو زیر من، میم دو پیش من، من من من. اگلی لائن کی طرف چلتے ہیں.
واو دو زبر ون، واو دو زیر ون، واو دو پیش ون، ون ون ون۔ ناظرین یہ واو ہے، آپ جب واو کو ادا کریں گے آپ کے ہونٹ مکمل طریقے سے گول ہوں گے، بیچ میں ایک سوراخ سا بچے گا۔ اگر آپ واو پڑھتے ہیں تو یہ غلط ہوگا، یہ اپنے مخرج سے ادا ہی نہیں ہوگا اگر آپ ون پڑھیں گے۔ اس کو آپ نے پڑھنا ہے ون ون ون۔ فا دو زبر فن، فا دو زیر فن، فا دو پیش فن، فن فن فن۔ آئیے دوبارہ اس لائن کی مشق کرتے ہیں۔ واو دو زبر ون، واو دو زیر ون، واو دو پیش ون، ون ون ون۔ فا دو زبر فن، فا دو زیر فن، فا دو پیش فن، فن فن فن۔ اگلی لائن کی طرف چلتے ہیں۔ لام دو زبر لن، لام دو زیر لن، لام دو پیش لن، لن لن لن۔ نون دو زبر نن، نون دو زیر نن، نون دو پیش نن، نن نن نن۔ دوبارہ اس لائن کی مشق کرتے ہیں۔ لام دو زبر لن، لام دو زیر لن، لام دو پیش لن، لن لن لن۔ نون دو زبر نن، نون دو زیر نن، نون دو پیش نن، نن نن نن۔ اگلی لائن کی طرف چلتے ہیں۔ را دو زبر رن، را دو زیر رن، را دو پیش رن، رن رن رن۔ جیم دو زبر جن، جیم دو زیر جن، جیم دو پیش جن، جن جن جن۔ دوبارہ اس لائن کی مشق کرتے ہیں۔ را دو زبر رن، را دو زیر رن، را دو پیش رن، رن رن رن۔ جیم دو زبر جن، جیم دو زیر جن، جیم دو پیش جن، جن جن جن۔ آگے پڑھتے ہیں۔ شین دو زبر شن، شین دو زیر شن، شین دو پیش شن، شن شن شن۔ یا دو زبر ین، یا دو زیر ین، یا دو پیش یون، ین ین یون۔ دوبارہ اس لائن کی مشق کرتے ہیں۔ شین دو زبر شن، شین دو زیر شن، شین دو پیش شن، شن شن شن۔ یا دو زبر ین، یا دو زیر ین، یا دو پیش یون، ین ین یون۔
ناظرین آج کی ایپیسوڈ کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، کل انشاءاللہ ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ ناظرین اگر آپ اسی طرح آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور ہماری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں، کامنٹس بھی کریں، لائک بھی کریں، اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ خیرہ۔